بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شیخ آصف شیخ رشید رکن اسمبلی منتخب ہوا ہوں، اس لیے میں اللہ کو عارضی جان کر قسم کھاتا ہوں کہ آئین کے مطابق بنا ہوا ہندوستانی دستور میں سچی عقیدت و وفاداری سے احترام کروں گا، ہندوستان کی قومی ایکتا و بھائی چارگی کو برقرار رکھوں گا، اور جو فرض و ذمہ داری میں اپنے ہاتھوں میں لے رہا ہوں اسے ایمانداری سے پورا کروں گا. جے ہند جے مہاراشٹر خدا حافظ. شری ہرش وردھن سپکاڑ، شری امیت ساٹم، شری بالا صاحب سانپ، شری رندھیر ساورکر.